بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. ڈیئر ویورز، کائنڈلی میری آپ سے سب سے پہلی ریکویسٹ یہ ہے کہ چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ آپ کو ایسی مزید معلومات مل سکیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو میرے چینل پہ پرانے لوگ سبسکرائبر ہیں ان کو تو پتہ ہے کہ الحمدللہ میں اپنے چینل پہ کبھی بھی غلط انفارمیشن سینڈ نہیں کرتا خالی ویوز بڑھانے کے لیے یا چینل کو چلانے کے لیے، بلکہ صرف اور صرف آپ کی رہنمائی کے لیے، آپ کی معلومات کے لیے کوئی بھی چیز پیش کرتا ہوں. تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں. صوبہ خیبر پختونخوا میں یہ میٹرک بیس پہ عورتوں کے لیے فیملی ویلفیئر ورکرز کی بہت زیادہ آسامیاں خالی ہیں، تقریباً 136 آسامیاں ہیں. تو کنڈلی اس علاقے سے جو تعلق رکھتے ہیں، صوبہ سرحد میں سے یا صوبہ خیبر پختونخوا میں سے، وہ کنڈلی ان سیٹوں پہ لازمی اپلائی کریں. اللہ تعالیٰ آپ کی مدد و نصرت فرمائے.